میروائز جنوبی کشمیر و امت اسلامی سربراہ قاضی یاسر کے نانا اور ادارہ تحقیقات اسلامی کے سرپرست اعلیٰ الحاج شیخ المحمد عبداللہ نے ایک ویڈیو جاری کیا ہے جس میں انہوں نے قاضی یاسر کو تمام عہدوں سے برطرف کیا ہے۔ یاد رہے گزشتہ دنوں سوشل میڈیا پر قاضی یاسر کے خلاف سنگین قسم کے قابل اعتراض آڈیو ویڈیو اور کچھ تصاویر گشت کر رہی ہے۔ اس سلسلے کو لے کر شرمندگی کا اظہار کرتے ہوئے حاجی صاحب نے قاضی یاسر کو تمام عہدوں سے برطرف کیا ہے۔ انہوں نے ویڈیو میں کہا کہ اگر الزام صحیح ثابت ہوئے تو قاضی یاسر کو گھر سے بھی دخل کیا جائے گا۔ آپ دیکھ رہے ہیں اننت ناگ سے زاہد احمد کی ریلی آن لائن کے لیے یہ رپورٹ۔ سلامت ویس بیمار بڑھا پے میں بھی ہوں، سکت نہیں ہے لیکن کئی مجبوریوں اور دشواریوں کی پیش نظر بچس امی کچھ ہوں دی اعلان کرن کی دنیا زانن کس خاندانن مال باب نے پیٹھ از دان کم کم خدمت انجام دیت قوم خاطر کیا تھو تمو پر مے پہ وہ یاد اگلو اس میٹنگ کوئی صاحب نے پہ دک بڑ افسر دپن ہتو اچھن شرم تہ گھن قاضی صاحب جائیں چھ دت یہ واقعات پتہ کیا کور ہو کیا کور قاضی صاحب ہار نمت زا قاضی غلام احمد قاضی قمر صاحب نگر بوجھ یا مال باب صاحب اگر بوجھ تمو کیا کورمت تہو سارے پتہ کھن ناواقف ام نش تمو کیا کورمت خون تہ ڈاکٹر صاحب محض اس لیے کہ قوم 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 شیعہ سنی کور تم قائم مسلم متحد محاذ کورن قائم ہنفی شافی بائی بائی کورن قائم یہ واقعات کم الزامات قاضی یسرس آمت لگان تم مد نظر تھوت بحیثیت سرپرست اعلیٰ ادارہ بی فیملی طرف تمام عہدو نش سٹپ ڈاؤن یوان کرنا تمس چھن تمن عہدن سیت کانہ واسطہ البتہ جان مشید ہند تیلی انشاءاللہ ادار کے ذریعے تچ علماء دین وغیرہ یمن الزام مد نظر تھوت شرمند مگر اس سٹپ ڈاؤن امس کران تانت صحیح یا غلط ثابت گچھی تیتس کالس اگر خدا تعالیٰ دین نجات ات من کن قسم حقیقت آسی تیل آسن تمس گرس سیت کان تعلق تو خدا تعالیٰ بوجن پوز نن روین تو تہند یہ بڑ شکریہ ادا کرنا تھی اگر ہمت کرو انشاء اللہ المستعان وصلی اللہ علیہ سیدنا محمد والہ وصحبہ۔